کو پوچھا کہ حضور یہ بتائیے اس کا کارخانہ کہاں ہے، تو فرمایا اس کا کارخانہ پیلی بھیت شریف میں ہے۔ بولو سبحان اللہ، سب بولو سبحان اللہ۔ کیا کہا؟ اس کا کارخانہ پیلی بھیت شریف میں ہے۔ اب جملہ سنو، وہ کارخانہ بند نہیں ہوا ہے، وہ کارخانہ آج بھی چالو ہے، اور اس کارخانے سے یہ عظیم ہیرا نکلا ہے، اور یہ وہ ہیرا ہے کہ یہ اندھیرے میں بھی چمکتا ہے، اور اوریجنل ہیرے کی یہی پہچان ہے کہ وہ اندھیرے میں بھی چمکتا ہے۔ اور یہ جب یہ چمکا تو جتنے کمپنی گیٹ تھے سب بھاگ گئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ وہ ذات ہے۔ اب بلا کسی تمہید و تاخیر کے میں یہ مائک حضرت کی بارگاہ میں دیتا ہوں، اور حضرت سے التماس و اپیل کرتا ہوں کہ حضرت